बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सब के? उम्मीद है सब ठीक होंगे। हम सब भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। आज है जी हमारे घर इफ्तार डिनर, और वैसे तो ये वीकेंड का व्लॉग है, लेकिन वॉइस ओवर का टाइम नहीं मिलता मुझे, क्योंकि बच्चे जब सो रहे हों या स्कूल गए हों ना, तो तब मुझे अच्छा लगता है रिकॉर्डिंग करना। तो खामोशी से पीछे आवाज़ें ना आ रही हों, तो बस वो मौका मुझे मिला नहीं, तो आज मिला है, मैंने कहा भी कर देती हूँ। इफ्तार में कोई भी दावत जो है ना, वो रखना सबसे मुश्किल काम ये है कि बनाया क्या जाए। अगर तो मुझे तो ऐसा लगता है कि रमज़ान में इफ्तारी करानी है तो समोसे पकोड़े चाट ना हो तो फिर कुछ अधूरा है। और अगर डिनर है साथ में, तो फिर डिनर में क्या बनाया जाए। तो बस यही सोचते सोचते ना आखिरी दिन आ जाता है। तो खैर, मैंने जो मेन्यू रखा था वो था चिकन पुलाव और मटन कढ़ाई, बस ये दो चीज़ें। और साथ में जो इफ्तार में था वो था दही भल्ले, कचौरी, समोसे आलू के, कीमे के समोसे, और पकोड़े पालक के, और साथ में आलू के पकोड़े। मेरे ख्याल से यही सब था। खैर आगे अभी आप देखेंगे तो पता चलेगा। अच्छा, काशिफ़ का मशवरा था कि खाना कोई भी नहीं खाएगा, तो ऐसा करो कि सिर्फ़ कढ़ाई बना दो। तो चावल मुझे चाहिए थे। मैंने कहा दावत में चावल के बगैर कौन सी दावत होती है। तो फिर मैंने इसलिए ना थोड़ा थोड़ा सारा ही कुछ बना दिया, और वाकई खाना किसी ने इतना कुछ ख़ास खाया नहीं था, लेकिन मुझे मज़ा आया सारा कुछ टेबल पे देख के। अच्छा, जो कढ़ाई थी ना मटन की, वो मैंने सुबह ही उठ के चढ़ा दी थी। जब मैं उठी थी उस रात को ही मैंने गोश्त वगैरह साफ़ करके रख दिया था, और मैंने वो पका के एक साइड पे रख दिया। अभी ये दोपहर का टाइम है, और मैं जो है ना वो बाकी सारे काम आहिस्ता आहिस्ता कर रही हूँ, क्योंकि टाइम कैसे गुजर जाता है पता ही नहीं चलता। तो इसलिए जो जो काम हो रहा है और मुझे याद आ रहा है, मैं वो करती जा रही हूँ। जिस दिन दावत होती है ना, उस दिन मेरे से रिकॉर्डिंग नहीं होती है, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मेरा ध्यान होता है खाने के ऊपर कि हर चीज़ सही हो, और घर के ऊपर सफाइयाँ ये वो। तो रिकॉर्डिंग नहीं होती, लेकिन जो है ना मेरी बहनों को बड़ा शौक़ है कि मैं क्या बना रही हूँ क्या नहीं हूँ देखने का। तो मैंने कहा चलो आज शायद मैं अब इसके बाद किसी की इफ्तारी ना करवाऊँ, शायद हो सकता है करवा भी लूँ अगले वीकेंड पे। तो मैंने कहा चलो इस बार बना देती हूँ वीडियो। अच्छा, ड्रिंक्स जो मैंने बनाई थी ना, वो मैंने बनाई थी नींबू पानी और रूह अफ़ज़ा, और उसके अलावा सादा पानी और कार्बोनेटेड ड्रिंक्स तो थी ही। नींबू पानी में मैंने ना थोड़ा सा पुदीना डाल दिया था, और वो इतना अच्छा टेस्ट आ गया था ना। अभी तो टाइम है गेस्ट के आने में, लेकिन ये अभी मैं बना के फ्रिज में रख दूँगी ना, ताकि ठंडा हो जाए। बर्फ़ का मौसम अभी नहीं है, तो बस ठंडा पानी तक ठीक है, चलता है। एक आध बार मैंने बर्फ़ डाल दी थी, और फिर अगले दिन जो है ना वो गला ही पकड़ा गया। और वैसे भी आज की जो दावत थी ना, उसमें गर्मी इतनी ज़्यादा थी, और हमने बस कुछ आधे घंटे के लिए एसी चला लिया। और आज जो है वो 2 दिन हो गए हैं, मेरे बच्चे दोनों तीनों बीमार हैं। ताहा के सर में दर्द है, फैज़ी का तो बुरा हाल है, और ज़ारा को भी बुखार आ जा रहा है। तो बस एहतियात ही अब मैं कर रही हूँ। मेरे बच्चों को लगी थी भूख, तो मैंने उनको बना दिए नूडल्स ताहा को, और ज़ारा भी थोड़े बहुत खा लेती है उसके साथ, तो उसको भी बना दिए। और फैज़ी को तो मैं अभी दोपहर में खाना दूंगी, क्योंकि ये खाना तैयार हो जाएगा तो वो खा ले, क्योंकि वो इफ्तारी तक वेट ना करे। नूडल्स मैं बाद में अंदर पकड़ाने के लिए जाती हूँ, अभी मेरे चावल ख़राब हो जाएंगे। वो बिल्कुल आखिर में जो है ना वो लगे हुए हैं, इनको फटाफट दम पे लगाती हूँ। थोड़ा सा मैंने ना इसके ऊपर ज़र्दा रंग डाला था, और ये मुझे इतना अच्छा लगता है पुलाव में। और आज का पुलाव बना भी बहुत अच्छा था, खुशबू तो क्या ही कमाल की थी माशाल्लाह। चले जी, अभी चलते हैं अंदर, देखते हैं क्या काम है, और साथ में पढ़ते हैं नमाज। मेरे शौहर ने सारी सफाइयाँ की हुई हैं माशाल्लाह से।
ویسے میں اب نہیں دکھاتی کیونکہ نا نظر لگ جاتی ہے، اور یہ کوئی آج نا تقریباً 5-6 مہینے کے بعد کاشف نے صفائیاں کی ہیں۔ وہ بھی میں نے بولا تھا میں کر دوں گی کام ختم کر کے، لیکن کاشف نے خود ہی احساس کیا اور دیکھا کہ میں کچن میں لگی ہوئی ہوں تو انہوں نے سارا گھر سمیٹ دیا ماشاءاللہ۔ مجھے لگتا ہے کہ جس رشتے میں احساس نہ ہونا تو وہاں پیار ہو ہی نہیں سکتا۔ تو بس اللہ پاک میرے شوہر کو جو ہے نا نظر بد سے بچائے، آمین۔ نماز میں نے پڑھ لی تھی عصر کی، بس اب ویٹ ہو رہا ہے، سب تیار ہیں۔ زارا کے کپڑے مجھے کچھ اچھے نہیں لگ رہے تھے تو میں نے کہا اس کو میں دوبارہ سے چینج کرا دوں، حالانکہ میں نے صبح کروائے تھے لیکن وہ مجھے اچھے نہیں لگ رہے تھے، تو پھر میں نے یہ کپڑے اس کو پہنا دیے۔ بس یہ ابھی تو بیٹھی ہوں، آدھا گھنٹہ بیٹھ کے پھر میں نے دیکھا ٹائم، مجھے تھا کہ 1 گھنٹے میں نا ساری چیزیں فرائی ہو جائیں گی، تو میں تقریباً افطاری سے 1.5 گھنٹہ پہلے کچن میں آ گئی، کیونکہ میں نے کہا 15-20 منٹ پہلے ٹیبل پہ چیزیں لگ جائیں، اور کچوریوں کو آپ کو پتہ ہے ٹائم لگتا ہے، اور فروزن ہو تو پھر زیادہ ٹائم لگتا ہے، تو میں نے پہلے سوچا کہ انہی کو فرائی کر لوں، کیونکہ یہ دیر سے فرائی ہوتی ہیں اور زیادہ جلدی ٹھنڈی نہیں ہوتی، اور نہ ہی ماشاءاللہ سے میری جو کچوریاں ہیں نا وہ نہ ہی ایسے جو جیسے بازار کی ہو جاتی ہیں نا پگھلی پگھلی سی عجیب، ویسے یہ کرسپی ہی رہتی ہیں۔ تو میں نے کہا پہلے ان کو فرائی کر لوں، ہر چیز میں نے کاٹ کے پہلے سے رکھی ہوئی ہے، پکوڑوں کے لیے بھی، اور جو ہے نا سموسے وغیرہ بھی سب نکال کے رکھے ہیں۔ اس ٹائم تک میرے مہمان ابھی تک آئے نہیں تھے اور رہ گیا تھا 1 گھنٹہ۔ اچھا کچوریاں فرائی کر کے نا میں نے سوچا کہ آلو کے سموسے فرائی کروں، لیکن پھر میں نے نا پکوڑے پہلے فرائی کر لیا، کیونکہ آلو کے سموسوں میں ذرا میدا وغیرہ لگا ہوتا ہے نا، خشک آٹا بھی لگا ہوتا ہے، تو وہ آئل خراب کرتا ہے اور کالا کر دیتا ہے۔ تو میں نے ایک ہی آئل میں جو ہے نا ساری چیزیں فرائی کرنی تھی، کیونکہ ایک ہی گیس جو ہے نا وہ میرے پاس تیز ہے، تو میں نے کہا اس لیے پہلے پکوڑے فرائی کر لیتی ہوں تاکہ ان کا رنگ جو ہے وہ خراب نہ ہو۔ سموسے ڈالوں گی تو ہو سکتا ہے یہ پکوڑے بھی کالے ہو جائیں۔ اچھا تاہا کے لیے تو پھر سب سے الگ ہی مینیو ہوتا ہے، وہ تو ہمارا کھانا جو ہے نا وہ کھاتا نہیں ہے، تو میں نے پھر اس کے لیے پیزا بیک کر دیا کہ یہ نہ ہو کہ وہ بیچارہ بیٹھا ہی رہے انتظار میں، تو اس کے لیے پھر الگ سے ماشاءاللہ پکوڑے فرائی ہو گیا۔ اب یہ والے مکس کر لیتی ہوں، اور مجھے لگتا ہے تھوڑا سا بیسن وغیرہ اور ڈلے گا، وہ ڈال کے اس کو مکس کرتی ہوں۔ اس ٹائم پہ بس میرے جو ہے نا وہ سپیڈ بڑھ گئی تھی، کیونکہ مہمان میرے آگے تھے اور ٹائم بہت کم رہ گیا تھا میں اپنی طرف سے نا 1.5 گھنٹہ پہلے کچن میں آئی ہوں کہ ہر چیز فرائی ہو جائے گی، لیکن نہیں، تقریباً کوئی 5-1 منٹ پہلے میرے خیال سے میں کچن سے نکلی ہوں ہر چیز فرائی کر کے، اور بس اس لیے اس ٹائم پہ آ کے نا میں نے اپنی سپیڈ بڑھا دی اور اپنی ویڈیو کی سپیڈ بھی بڑھا دی کہ جلدی جلدی سے کام ختم ہو۔ فیضی جو ہے وہ اندر چیزیں لے کے جاتا جا رہا ہے، ٹیبل سیٹ کر رہا ہے، برتن میں پہلے سے نکال لائی تھی، وہ مجھے لا کے دے بھی رہا ہے برتن، اور اندر ٹیبل بھی سیٹ کر رہا ہے۔ میں ساتھ ہی کھانا بھی لگا دوں گی افطاری کے، کیونکہ جس نے جو کھانا ہے وہ اسی ٹائم ادھر موجود ہو اور سب کھا لیں۔ اچھا جی کام تو میرا ختم ہو گیا، بس یہ کھانا لگاتی ہوں اندر، اور آپ لوگوں کے لیے میرے پاس ہے ایک سوال۔ اب آپ میری مدد کریں گے کہ عید کا مینیو کیا ہونا چاہیے، یہ ڈیسائیڈ کرنے میں آپ میری مدد کریں گے۔ آپ لوگ سب مجھے جو ہے نا وہ سجیسٹ کریں گے کہ مجھے کیا بنانا چاہیے، میٹھے میں کیا بنانا چاہیے اور نمکین میں کیا بنانا چاہیے۔ یہ سب کے اوپر لازم ہے، جن کے کہنے پر جن کی وجہ سے میں نے ویڈیو بنائی ہے ان کے اوپر تو خاص کر کے مجھے کامنٹ میں لکھنا ہے آپ نے کہ مجھے عید کا مینیو کیا رکھنا چاہیے۔ اور یہ میرا ہاتھ جل گیا، میں نے نا اوون گرم کر کے پیزا نکالا نا، اور اوون کو تھوڑا گرم کر کے میں نے کڑھائی چاولوں کی اس پہ رکھ دی تھی، اور تاکہ یہ گرم رہے، کیونکہ یہ تو 2-3 گھنٹے ہو گئے بنے ہوئے، دیکھیں ابھی بھی کیسے دھوئیں نکل رہے ہیں، کیونکہ اوون میں تھی، اوون گرم تھا۔ تو جب میں نے نکالا نا تو میرے ذہن میں ہی نہیں رہا کہ یہ گرم ہے، اور میں نے اس کو ہاتھ سے پکڑ لیا، بس اسی لیے میرا تھوڑا ہاتھ جل گیا۔ لیکن یہ ہے کہ میرے سر پہ اتنی صحیح چیزیں سوار تھی نا کہ میں نے اس پہ دھیان ہی نہیں دیا، اور میں دوبارہ سے اپنے کام میں لگ گئی۔
چلیں جی ابھی اندر چلتے ہیں اور آپ کو ٹیبل دکھاتی ہوں، ماشاءاللہ سے میرے بیٹے نے سیٹ کیا ہے۔ اور بس آج کے لیے اتنا ہی، ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتی ہوں، ہم کرتے ہیں افطاری، آپ کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور پھر ملوں گی، ہو سکتا ہے عید سے پہلے مزید بناؤں بلاگ، تو آپ کمنٹ ضرور کیجئے گا عید کا مینیو۔ چلے جی، اللہ حافظ۔